معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس آشکاوان نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سابق وزرائے اعظم نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی سمیت سابق صدر آصف زرداری کے بیرونی دوروں کی تفصیلات پیش کی۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ غریبوں کے مال پر سیر سپاٹے کا یوم حساب آن پہنچا ہے۔ سابق حکمرانوں کے غیر ملکی دورے مال مفت دل بے رحم کے مزداق ہیں۔ فردوس آشکاوان نے کہا کہ اپنی چونی نہ خرچ کرنے والوں نے قوم کے سرمایے سے کروڑوں روپے ٹپ دے دی۔ لٹیرے ٹپ میں قوم کا مال نہ دیتے تو آج قوم غربت سے ہلکان نہ ہوتی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سابق حکمران قوم کے مال پر بادشاہ بنے پھرتے تھے، آج اس لوٹ مار کو بے شرمی سے استحقاق قرار دیتے ہیں۔ فردوس آشکاوان نے کہا، گاڑیاں سرکاری، بیرون ملک ذاتی دورے بھی قوم کی جیب سے کیے گئے، آج حساب کی باری آئی تو رونا دھونا ختم نہیں ہو رہا، اب روئے نہ، حساب دیے بغیر جان چھوٹنے والی نہیں۔